बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, कल एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कौमी असम्बली से 16 बिल्स मंजूर करा लिए और इसमें 2 कंट्रोवर्शियल बिल्स भी मौजूद थे। एक तो फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल 2021 और दूसरा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अमेंडमेंट बिल 2021। फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल, जिसको ऑब्वियसली उर्फ़-ए-आम में मिनी बजट कहा जाता है, जिस पर मज़ीद जो बोझ है, इजाफी बोझ पाकिस्तान की मईशत पे और आवाम पे डाला गया है। अपोजिशन प्रोटेस्ट ही करती रह गई। अपोजिशन के हालांकि एक तरफ ये दावे थे कि हमारे पास इत्तेहादी भी मौजूद हैं, हुकूमत के इत्तेहादी हमसे राब्ते में हैं और वो इस मिनी बजट के हक़ में वोट नहीं करेंगे, और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग जो हुकूमत की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ हैं, हमारे उनसे भी रवाबित हैं, लेकिन उसके बावजूद अपोजिशन नाकाम रही। और कल हमने देखा कि बड़ी जल्दी जैसे माजी में भी ये प्रैक्टिस रही है स्पीकर साहब की जानिब से, बड़ी जल्दी उन्होंने ये हुकूमती बिल्स जो हैं वो मंजूर कराए और उनकी कोशिश यही थी कि रात 12 बजे से पहले ये मंजूर हो जाएं, पास हो जाएं। उसका रीज़न ये है कि रूल्स के तहत अगर तारीख तब्दील हो जाती है तो फिर एक नया एजेंडा जो है वो प्रेजेंट करना पड़ता है। तो ये 16 बिल जो एजेंडा पे थे उन्होंने 12 बजे से पहले कल कौमी असम्बली से पास करवा लिए। बड़ा दिलचस्प वाक़या या सूरत हाल तो इससे पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हुई है उसकी थी, जिसमें ऑब्वियसली परवेज़ खटक साहब ने और नूर आलम खान ने वज़ीर आज़म साहब से कुछ सवालात किए। कुछ इत्तलात यही आई कि वहाँ पर तल्ख़ जुमलों का तबादला भी हुआ। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इसको जमहूरियत का हुस्न करार दे, मुख्तलिफ तावीलें इसके लिए पेश करे या इसकी तरदीद करे। द डैमेज हैज़ बिन डन। परवेज़ खटक साहब ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उन शख्सियात में शामिल हैं जो ख़ुद को वज़ारत उज़्मा के कंटेंटर्स में से एक समझते हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की परफॉर्मेंस पर इस तरीके से सवालात उठाना ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक मुश्किल सूरत हाल है। आज ही आपको बताते चलें कि इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ जो है हुकूमत की तरफ से उसको भी बढ़ा दिया गया है। 4 रुपये 30 पैसे पर यूनिट उसमें इजाफा कर दिया गया है, और आने वाले दिनों में आवाम के बिजली के बिल्स पे भी एक इजाफी बोझ हम देखेंगे। दूसरा बड़ा अहम मामला जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अमेंडमेंट बिल 2021 से रिलेटेड है, जिस पे कल ये कहा गया कि हुकूमत पाकिस्तान ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को IMF के हवाले कर दिया है। बिलावल साहब ने एक बड़ा वैलिड कल सवाल उठाया था जब वो इस बिल को नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक थ्रेट करार दे रहे थे। तो ये कहा गया कि हुकूमत कैसे इस चीज़ को एक बाइंडिंग बना रही है कि डिफेंस एक्सपेंडिचर्स जो हैं, हमारे दिफा के अखराजात जो हैं, वो उसके लिए सिर्फ एक ही अकाउंट होगा। वो कहते हैं कि ऐसा करने से आप आलमी ताकतों को ये पावर दे रहे हैं कि वो उसको स्क्रूटनाइज कर सके। लेकिन आज जब वज़ीर आज़म साहब हमारी कौमी जो सलामती पॉलिसी है वो लॉन्च हो रही थी, उसकी तकरीब से खिताब कर रहे थे, तो वज़ीर आज़म साहब ने ख़ुद इस हवाले से एक बात की है। IMF के पास जब आप जाते हैं, उनकी शराइत मानते हैं, तो क्या होता है, बड़ा ही अहम जुमला, बड़ा ही अहम स्टेटमेंट वो ये दे गए हैं, और जिससे ऐसा लगता है कि अपोजिशन के जो सवालात हैं वो सही हैं। क्या कहा वज़ीर आज़म साहब ने, सुनाइएगा। अगर आपकी इकॉनमी की ये हालात हैं कि हर थोड़ी देर के बाद आपको IMF के पास जाना पड़ता है, तो इसका मतलब आपकी सिक्योरिटी मुतासर होगी। जो आखिर में आपकी मदद करने वाला है वो IMF रह जाता है, लेकिन उनकी आपको शराइत माननी पड़ती है, और जब आप शराइत मानते हैं तो फिर आपकी सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है। जब आप IMF के पास जाते हैं, उनकी शराइत मानते हैं, तो फिर आपकी सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है। वज़ीर आज़म साहब, अब जाने अनजाने में ये बयान तो उनकी तरफ से आया, लेकिन ये सच है। अलबत्ता वज़ीर आज़म साहब उन्हीं जो एक कंसर्न आया है अपोजिशन की तरफ से, या जो सवालात उठाए गए हैं, या जो रिजर्वेशंस का इजहार किया गया है, उन्हीं का जिक्र यहाँ कर गए। मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूँ, अंदलीब अब्बास साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं फॉर फॉरेन अफेयर्स, आपका बहुत शुक्रिया। अज़मा बुखारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, मेंबर हैं पंजाब असम्बली की और PMLN पंजाब की स्पोक्स पर्सन हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। और सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, आपका भी चांडियो साहब शुक्रिया। चांडियो साहब, पहले तो मैं आप ही से आगाज़ करना चाहूँगी, ये फरमाइए कि आपके भी PMLN के भी ये तमाम अपोजिशन के दावे थे कि इनके लोग जो कल हमने देखा पार्लिमानी कमेटी में या आज कौमी असम्बली में एतराज़ात उठा रहे थे वो हमारे साथ हैं, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये बिल
पास नहीं होगा, स्पेशली स्टेट बैंक वाला भी और ये मिनी बजट भी, बट आपकी वो कोशिशें कहाँ गई चांडियो साहब? कल हुकूमत 16 बिल्स कैसे पास करवा गई? मेरा अगर मौक़िफ़ सुने तो मैं तो इस बात का कायल हूँ कि हमें इसलिए परेशानी नहीं है कि हमारे मेंबर नहीं तब्दील हुए, वोट कम नहीं हुए, जितने हमारे साथ हैं उतने हमारे साथ रहे हैं, ज्वाइंट सेशन हो या कुछ भी हो। ये परेशानी उस वक्त जो आपका सवाल है वो इसलिए है कि वो सरकारी मेंबरान के लिए सवाल उठाए गए हैं, उनके लिए कहा गया कि वो चले जाएंगे और नहीं आएंगे, कम हो जाएंगे वगैरह वगैरह। तो ये हमारे मेंबरान के लिए नहीं है, हम तो पूरे ये सरकारी मेंबरान के लिए है। तो मेरा अपना ख्याल नहीं, है, बिल्कुल आपके मेंबरान नहीं थे, लेकिन ये दावे तो थे ना आपके कि ये हुकूमती लोग हमारे साथ आ जाएंगे क्योंकि वो बड़े बाज़मीर हैं और वो अवाम पे ये टैक्सेस का इजाफी बोझ नहीं पड़ने देंगे। मैं आप ही की बात कह रहा हूँ, और जो आप कह रही है वही ठीक कह रही है। हमारा ख्याल है कि वो बाज़मीर है, हमारी क़यादत ने कहा वो बाज़मीर है। हमारा ख्याल है कि मुल्क के हालात ऐसे हैं कि उनका ज़मीर उनको झंझोड़ता होगा। आप देखें बच्चों की क्या पेंटी, उस पर भी टैक्स है। अब माएँ कहाँ जाएं, बताएं, आप बताएं तो सही। नमक रोटी, डबल रोटी, क्या क्या कुछ नहीं है। और अभी तो वज़ीर आज़म साहब ने कहा है, वो आम बात नहीं है कि कौमी सलामती भी पर असर आएगा जब हम इस किस्म के मुतालबात बनवाएंगे, भीख मांगेंगे। तो ये उनका बयान नहीं है, ये हमारे लिए गिनती है। लेकिन मैं फिर वही बात दोहरा रहा हूँ, मेरी मजबूरी है कि मैं अपनी बात बार बार दोहरा रहा हूँ। यहाँ सुनने वाला नहीं है इस हुकूमत की मुखालफत में। इस हुकूमत के खिलाफ आप जो भी करेंगे फिलहाल बेअसर होगा। इस हुकूमत को ऐसा तावीज़ बंधा हुआ है, ऐसा पढ़ा हुआ पानी पिया हुआ इस हुकूमत ने कि इसको फिलहाल हिलाया नहीं जा सकता। और जो भी करो, आप देखो जो खट्टक साहब के मीटिंग में जो कुछ हुआ है, ये कोई मामूली है। वजीर आज़म के लिए उन्होंने जो बातें की वो आपको सुना है, बाकी मेंबरान जो कर रहे हैं वो सुना है, और ये जो मेंबरों का गैर हाजिर होना है वो भी ठीक है। लेकिन जब तक उनके सर पर ये छतरी है, जब तक हुकूमत के हाथ में ये लाठी है, तो मेरा ख्याल है ठीक है सारी कोशिशें बेकार जाएंगी। अभी कुछ नहीं होगा उनके लिए। तो इसका मतलब तो ये हुआ फिर चांडियो साहब तब्दील होगा। ओके, आपकी बात आ गई। मैं इसका मतलब तो ये हुआ, जैसे आप भी इस बात के कायल हैं, जैसे आपने कहा फिर ये हुकूमत जो है वो भी हिलने की नहीं, जाने की नहीं, तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों की भी जो कोशिशें होती रहेंगी वो भी फिर बेकार ही जाएंगी, बिला सूद ही जाएंगी, अगर इस हुकूमत को निकालने की है, हटाने की है, चेंजेस लाने की है, ये जो भी है। लेकिन सादिया बीबी सादिया बीबी ऐसे नहीं होता। अपोजिशन में है, हमें कोशिशें करनी चाहिए। हम इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत लाना चाहते हैं, उसके लिए कोशिश। मायूस हो जाना सियासी रहनुमाओं के लिए, सियासी कारकुन के लिए ये मौत का पैगाम है। हम मायूस नहीं है, हम अच्छाई की बात कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि बेहतरी आए, और अल्लाह करेगा जरूर आएगी। लेकिन मैं हालात का तज्जिया कर रहा हूं, जो इस वक्त हालात है, जो अख्तियार है उनके पास, जो उनके पास कुदरत है, वो बहुत बड़ी है, और ये ठीक हो जाएगा मामला, अल्लाह करेगा। बाकी जो आपने सवाल शुरू में किया कि ये हमारा किसी लीडर ने और कुदरत बड़ी है, वो बाज़मीर है, वो आ जाएंगे। बाज़मीर रहे, मैं नहीं कहता। जी बिल्कुल, ऑपोजिशन की सारी जमातें हैं, मैं नहीं कहती रही। मैं इजाजत नहीं, मैं अज़मा साहिबा से जान के फिर मैं अंदलीब साहिबा की जानिब जाऊं, हुकूमत का जवाब इकट्ठे मैं लूंगी। अज़मा बुखारी साहिबा, ऑब्वियसली कल ये हो तो गया, 16 बिल्स जो हैं वो दे वर बुलडोज थ्रू नेशनल असेंबली, बट ये जो बड़ा अहम मामला कल जिस तरीके से आप लोगों ने भी एतराज़ किया कि जो इकोनॉमिक सॉवरेंटी है वो ख़त्म की जा रही है मुल्क की, उसको सरेंडर किया गया है इस रजीम की तरफ से। फिर चाहे वो मिनी बजट हो, अवाम पर बोझ डालना हो, टैक्सेस में इजाफा हो, महंगाई हो, या ये जो आखिरी वज़ीर आज़म साहब का बयान है। आपने वज़ीर आज़म साहब का एक जुमला सुना होगा, उन्होंने कहा ये फिर मजबूरी में जाते हैं, मजबूरी होती है तो हम बार बार IMF के पास जाते हैं, फिर उनकी शराइत माननी पड़ती हैं। और वो जब मजबूरी का जिक्र करते हैं तो उसमें यकीनी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आप लोगों की माजी की पॉलिसीज को लेकर आती है। बहुत शुक्रिया सादिया। माजी की पॉलिसियों को लाते होते तो हमारे दौरे हुकूमत में ही हमने IMF को खुदाफिज कहा था, उनका प्रोग्राम जो है वो कंप्लीट किया था, और उसके बाद पाकिस्तान जो है वो 5.8 की GDP के ऊपर जो है वो तरक्की कर रहा था। आज इमरान खान ने जो एतराफ़े जुर्म किया है,
یہ یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ اور آج وہ کون سی تقریب میں کھڑے تھے یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے. آج وہ ہمیں قومی سلامتی پالیسی دینے کے لیے کھڑے تھے اور اس قومی سلامتی پالیسی کی جو ہے وہ تقریب کے اندر انہوں نے اعتراف جرم کیا کہ وہ IMF کے جو ہے وہ حوالے پاکستان کی سوورنٹی کر کے آ گئے ہیں. پہلی تو سوال یہ ہے کہ کیا IMF کے ساتھ معاہدہ سائن ہو گیا ہے، جس کا جواب ہے نہیں. ابھی جو کچھ کروایا جا رہا ہے پنجاب حکومت پاکستان سے وہ عام ٹوسٹ کرا کے کرایا جا رہا ہے. وہ اپنی شرائط منوا رہے ہیں، اتنا ان کے ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے کہ ان کی باتوں کو کوئی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ یوٹر لینا تو وہ عبادت سمجھتے ہیں. اس لیے ابھی انہوں نے معاہدہ سائن نہیں کیا، لیکن انہوں نے ہمارے اوپر جو ہے وہ اربوں روپے کے ٹیکس بھی لگوا دیے. بجلی کی قیمت میں بائی دا وے کل پھر 4 روپے 30 پیسے کا اضافہ ہو گیا ہے. کل پیٹرول کی قیمت پھر اضافہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ کے پاس یقیناً تمام حکومتیں گئیں، ہم بھی گئے، پیپلز پارٹی بھی اپنے دور میں گئی، لیکن یہ سب کبھی نہیں ہوا تھا جو اس دفعہ اس دور حکومت میں ہوا ہے. اور یہ اعتراف جرم بھی تو اپنی جگہ موجود ہے. عمران خان کے اپنے انٹرویوز ہیں کہ ہم نے غلطی کی، ہمیں IMF کے پاس پہلے جانا چاہیے تھا. جب آپ نے بیڑا غرق کر دیا، آپ تو بائی دا وے ہمیں یہ بتا کے آئے تھے کہ آپ نہیں پڑے گی. آپ اتنے کرزمیٹک پرسنالٹی ہیں کہ لوگ آپ کے اوپر جو ہے وہ پیسے پھینکنا شروع کر دیں گے. آپ نے پتہ نہیں کتنے ہزار ارب روپے کا ٹیکس بھی اکٹھا کر لینا ہے اور پھر 100 ارب ادھر مارنا ہے اور 100 ارب ادھر مارنا ہے اور یہاں پہ اپنے سیدھا منہ پہ مار دیا. یہ پاکستان، یہ پوری دنیا میں امریکہ سے بڑی تو کوئی سپر پاور نہیں ہے نا. کیا امریکہ کے اسٹیٹ بینک کے پاس یہ پاور ہے جو آپ نے اس وقت پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو دے دی ہے؟ اور پھر کس کے کہنے پہ دی ہے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے سعدیہ. آپ نے IMF کے کہنے کے اوپر یہ تمام جو ہے شرائط اور یہ مشیر خزانہ یہ بتا چکے ہیں کہ IMF کے کہنے پہ کر رہے ہیں ہم، اور IMF کے کہنے پہ آپ سے کچھ بھی جا رہے ہیں، آپ کرتے چلے جا رہے ہیں. کل کو وہ آپ کو کہیں گے وائنڈ اپ کریں اپنا اٹامک پروگرام. بالکل مان لیا انہوں نے. آپ اس کو اعتراف جرم جو کہہ رہی ہیں، لیکن چلیں جو بھی نام دے لیں، اب وہ سچ بول گئے یا یہ ہوتا ہے یہ مان بہرحال وہ ضرور گئے ہیں اندلیب عباس صاحبہ کہ IMF کے پاس جب آپ جاتے ہیں آپ کو بار بار جانا پڑتا ہے تو آپ کی سیکیورٹی متاثر ہوتی ہے جب آپ ان کے شرائط مانتے ہیں. تو یہی سوالات اپوزیشن ان 2 بلز کو لے کر اٹھا بھی رہی ہے، اور خاص طور سے یہ اسٹیٹ بینک والا معاملہ کہ آپ IMF کے کہنے پہ کیسے یہ چیز کر سکتے ہیں، اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے. اور یہ بات ان کی درست ہے کہ وزیر اعظم جب یہ بیان دے رہے تھے تو اس وقت وہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی جس کو آپ کہتے ہیں کہ ملک میں پہلی دفعہ ہم لوگوں نے بنائی ہے اور اس کی لانچنگ سیریمنی میں موجود تھے. شکریہ سعدیہ. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ پہلی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے، کیونکہ بڑی محنت کے ساتھ بڑے ہی انہوں نے مل کے جل کے نیشنل انسیکیورٹی پالیسی بنائی 30 سال. اب وہ کیسے؟ IMF وہ کیا کہہ رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے ہم آئے ہیں، ابھی بیٹھے ہیں، اور بیٹھے ہیں تو پتہ چلا جی ملک بینکرپٹ ہے. یہ وہ چھوڑ کے گئے تھے ملک. 5.8% جو یہ کہہ رہی ہیں وہ آپ اتنا ڈسکس کر چکی ہیں کہ کیوں ہوتا ہے کہ جی آپ یوں کر کے اوپر جاتے ہیں اور پھر ہر دفعہ نیچے آتے ہیں. کیونکہ آپ نے سارا قرضوں پہ اور بوروئنگ پہ اپنی گروتھ کی ہوتی ہے. ایکسپورٹس آپ کی نہیں بڑھتی، آپ کے ریونیوز نہیں بڑھتے. ہم آئے، موڈیز نے 0% دیا آپ کو چانس، کہا کہ یہ صرف 2 مہینے کے آپ کے پاس ریزروز ہے. نیگیٹو ریٹنگ آئی، دیکھ لیں جون 2018 کی موڈیز کی ریٹنگ نیگیٹو. انہوں نے کہا جی یہ 2 مہینے میں دیوالیہ ہو جائے گا اس ملک کا. یہ چھوڑ کے گئے. میرے پاس میں ابھی دکھا رہی ہوں آپ کو، یہ بیان ہے ان کے فیڈرل فائنانس منسٹر مفتاح اسماعیل کل فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے. اسد عمر نے چیلنج کیا ان کو سب کو کہ مفتاح اسماعیل نے، اور یہ میں مئی 2 2018 جانے سے کچھ دنوں پہلے انہوں نے کہا جی کہ the country would have to go to IMF for financial assistance due to current account deficit. انہوں نے خود مانا کہ 5 سال میں انہوں نے 19 بلین خسارہ صرف یو اور 17 ارب آپ کا سود دینا ہے قرضے پہ جو انہوں نے لیے تھے. تو خود کہا کہ IMF ہم آئے ہیں ابھی، اور بالکل بالکل صحیح کہتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ آپ اپنے ملکوں میں جاتے ہیں وہ آپ کو دیتے ہیں، لیکن اتنا بڑا خسارہ تھا کہ آپ کو IMF کے پاس جانا پڑا. کون چاہتا ہے کہ IMF کے پاس جائے؟
یہ تو پروو ہو گیا نا کہ خود انہوں نے کہا کہ جی آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا کیونکہ 5 سال میں ہم بیڑا غرق کر چکے ہیں. نہیں صحیح نہیں, آپ سنیں پورا. ٹھیک ہے, چلیں آپ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا فائنینشیل اسسٹنس کے لیے, پھر پاکستان تحریک انصاف آئی ایم ایف کے پاس, مکمل کریں, آئی ایم ایف کے پاس فرمائیے جی. اور انہوں نے سارے ملک کو ایک پوسٹ آفس بنا دیا ہوا تھا. آٹا, دال, چینی. آپ کو پتا ہے کہ ایگریکلچرل گروتھ اوور آل 5 سال میں نیگیٹو تھی کیونکہ انہوں نے امپورٹ شروع کر دی ہوئی تھی, اور اس کے بعد ہر چیز باہر سے آ رہی ہے. ہم نے آ کے اس میں ایک بہت بڑا چینج کیا میک ان پاکستان کا, اور یہاں اب پروڈیوس ہونے شروع ہوئے. ایگریکلچر میں پہلی دفعہ آپ کو 13% گروتھ ملی ہے, آپ کے بمپر کراپس آ رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو آپ کے موبائل بھی بے شمار امپورٹ ہوتے تھے. اس پہ بات کر لیتے ہیں کیونکہ اس پہ بھی کچھ ایسے اسٹیٹسٹکس سامنے آئے ہیں جو پاکستان کی سمت درست ہوئی ہے. ٹھیک ہے صاحبہ, میں پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو سسٹینیبل گروتھ ہوگی. حکومت میں آنے سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ تھا, اسد عمر صاحب جو کہ پوسٹر بوائے تھے, جانتے تھے کہ فائنانس منسٹر بنیں گے, وہ کہتے تھے کہ جی ہم آئیں گے تو قرضے بھی اتار دیں گے, آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے, ملک کو گروی نہیں رکھیں گے. لیکن جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ پہلے چلے جانا چاہیے تھا آئی ایم ایف کے پاس, کیونکہ حالات ماضی کی حکومتیں اس قدر برے چھوڑ کے گئی ہیں. لیکن آج یہ جو بات کی ہے وزیر اعظم نے کہ جب آپ اوبویسلی آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں, ان کی شرائط مانتے ہیں, تو پھر آپ کی سیکیورٹی بھی متاثر ہوتی ہے, اور اس کو مجبوری کا نام دیا ہے. تو یہ بھی ذرا کوشش کریں گے. چانڈیو صاحب سے میں پوچھوں گی کہ جس طریقے سے وہ حالات بتا رہے ہیں تو سچویشن تو پھر یہی ہے, تو اس کے علاوہ راستہ ہو کیا سکتا تھا اس حکومت کے پاس, کیا کیا جا سکتا تھا, پلان بی کیا ہو سکتا تھا؟ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. حکومت آئی ایم ایف کے پاس جانے کو اور عوام پہ, معیشت پہ اضافی بوجھ ڈالنے کو اپنی مجبوری قرار دیتی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اندر سے ان پالیسیز کے اگینسٹ آواز آنا خود پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے لیے بڑا مشکل ہے اس کو جسٹیفائی کرنا. پرویز خٹک صاحب کا ہم نے ذکر کیا, نور عالم خان صاحب کا ذکر کیا, آج بلکہ قومی اسمبلی میں دوبارہ انہوں نے کیا کہا, ذرا سنائیے گا. یہ 3 روز کے علاوہ یہ ہم پیچھے بینچرز بھی جو ہیں عوام کے ووٹ سے آتے ہیں. گناہگار یہ 3 روز ہی ہیں, جو پاکستان کو جو بھی ہوا ہے یہ 3 روز ہی ہوتے ہیں, ہم پیچھے والے نہیں ہیں. پشاور میں آپ کچھ بھی ہمیں نہیں دے رہے سر. لوڈ شیڈنگ میری 20 گھنٹے 22 گھنٹے بلکہ 3 دن میں بعض جگہوں پہ آپ وہ کر رہے ہیں. مجھے پتا نہیں میں کس کے ساتھ وہ کروں سر. گیس کا یہ حال ہے, مہنگائی تو چھوڑ دینا, وہ تو آپ ہو رہا ہے, وہ تو چلیں آپ ان پہ ڈالیں, یہ آپ پہ ڈالیں, یہی آپ کریں. لیکن سر ہمارے لوگوں کا کیا گناہ ہے؟ کیا آپ یہ بڑی بڑی کانوائیں بھی بند کر لیں گے؟ آپ غریب بندے پہ تو آپ لوڈ ڈال رہے ہیں. اپنے بی ایم ڈبلیوز اور وہ لینڈ کروزر سے بھی نیچے تو اترے نا, وہاں پہ تو آپ لینڈ کروزر اور بی ایم ڈبلیوز اور ہوائی جہازوں میں پھر رہے ہیں, تو اس سے ذرا نیچے اتریں. آپ غریب پہ خالی بوجھ نہ ڈالیں, ذرا یہ ان بڑے بڑے لوگوں اور جتنے بھی ہیں ان پہ وہ کریں. اور یہ 3 روز جتنے بھی ہیں, میں آپ کو بتاؤں سر, ان سب کے ای سی ایل میں نام ڈال لیں, آپ انشاءاللہ پاکستان ٹھیک ہو جائے گا سر. نور عالم صاحب کو لگتا ہے جس طرح انہوں نے کہا کہ ہم بیک بینچرز جو ہیں وہ بھی الیکٹڈ لوگ ہیں, لیکن چانڈیو صاحب انہوں نے کہا یہ جو آگے کی 3 روز ہوتی ہیں نا, ان میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے نام ای سی ایل میں ڈال دیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا. تو 3 روز میں پھر اپوزیشن کے لوگ بھی کاؤنٹ کریں, آپ کو لگتا ہے یہ حل, یہ سولوشن جو ہے وہ صحیح ہے؟ ویسے تو وہ حکومتی بینچوں کی بات کر رہے تھے. یہ 3 لوگ جو گنے جاتے ہیں وہ اپوزیشن کے نہیں ہوتے. پہلی لائن پہ جناب محترم و مکرم وزیر اعظم صاحب ہوتے ہیں, پھر ان کے آپ کو پتا ہے وزیر خارجہ بھی آ جاتے ہیں, کبھی محبوب وزیر داخلہ کو بھی بٹھا دیتے ہیں, آج کل وزیر خزانہ محبوب ہے ان کو بٹھا دیتے ہیں. تو یہ 3 لوگ اپنوں کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ ان کو پھڑ لو, نس جان گے, یہ نہیں ملیں گے پھر آپ کو. یہ ہماری بات نہیں, اپوزیشن کو یہ کیا بتائیں گے. میں اندلی عباس صاحبہ بڑی اچھی ہیں, بڑی وفادار ہیں پی ٹی آئی کی, یہ ساری قوم کو ڈبو بھی دیں گے تو بھی یہ کہیں گے جناب وہ ڈوبنے کی بات نہیں ہے, یہ تو ان پہ نہیں کہتے. ابھی انہوں نے کہا ہم آئے تو
बीबी आप आए तो आते ही आपने भैंसें बेची, ऐवान सदर वजीर अज़म की। आप आए, आपने बिजली महंगी की, आते ही आपने पेट्रोल महंगा कर दिया। आप आए, आपने चीनी आटे का बेड़ा गर्क कर दिया। आप आए, दवाइयां महंगी हो गई। आप आए, इस मुल्क में जिंदगी नापैद हो गई। आप आए तो क्या लाए हो? आप बताते कुछ नहीं हो, औरों को गालियां देने के लिए आए। और अभी दूसरी बात आपने पूछा है, प्लान बी। बीबी प्लान बी होता है ज़हीन हुकूमतों, मोहबे वतन हुकूमतों, अवाम दोस्त हुकूमतों के पास के बहरान से निकल। ये अवाम दोस्त हुकूमत नहीं है, ये ज़हीन हुकूमत भी नहीं है। आते ही कहा असद उमर साहब आएंगे, मैं उनकी इज्जत करता हूं, अलग बात है। असद उमर साहब आएंगे, वो जी इनके पास वो जादुई चराग है, छड़ी है, वो आएंगे सारे, और उनको ही 1 साल के ही अंदर उनको कहा बाबा आप तो जाएं, आपके बस की बात नहीं है। फिर दूसरा था ही नहीं, हर मिनिस्ट्री ने ऐसे किया है, हर मिनिस्ट्री ने बेड़ा गर्क किया, रेलवे का उठा के पीआईए दे दी, बेड़ा गर्क किया पीआईए का उठा के दिफा दे। ऐसे ऐसे कैसे चलेगा? और अभी भी इनके पास कुछ नहीं है, बस इनको बिठाना है एक खास मुद्दत तक। अच्छा, इनको गले लगाना है एक खास मौसम बहार तक। वो मौसम बहार आएगी जब तक, तब तक इनको गले लगाना है, इनको बिठाना है, इस कौम को इनका बोझ बर्दाश्त करना है, और फिर ये बोझ खुद ब खुद हल्का हो जाएगा। आप हैरान हो जाएंगे, जहां तारीख में के कबाड़ खाने में बहुत सारी हुकूमतें, बहुत सारे वजीर आज़म पड़े हुए। अच्छा, आप बड़ी वैसे दानिशमंदाना, बड़ी दूरअंदेशी वाली बातें चांडियों साहब कर जाते हैं। अब बाहर से पहले ऑब्वियसली खिजां का मौसम तो आता ही आता है, फिर बाहर उसके बाद ही आती है, लेकिन ये खुद ही हो जाएंगे, खुद ही बोझ हल्का हो जाएगा। ये बड़ी दिलचस्प बात आपने कर दी। आप देखिए, उसकी वजह ये ना आप आए हैं ना आप जाएंगे। जो लाए जाते हैं वो भेजे जाते हैं, जो खुद आते हैं वो खुद जाते भी है। ये लाए गए, अब जाएंगे, अभी जाएंगे, ये लाए जाएंगे। अच्छा, अब लाए गए थे कदमों पे, उठाए गए अभी बाजुओं पे, लाए गए, और अब आप कहते हैं भेजे भी जाएंगे। हुकूमत बोझ है पाकिस्तान के लोगों पे। अच्छा, लेकिन फिर अगर ये लाए गए हैं और भेजे जाएंगे तो मैं अज़मा साहिबा से एक सवाल करती हूँ। मरियम नवाज साहिबा का स्टेटमेंट जो पिछले दिनों था, जो पहले था कि ठीक है, वो ये था कि हुकूमत मैं चाहती हूँ कि टेन्योर पूरा करे ताकि ये मजीद अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पे एक्सपोज हो जाएंगे। बट जो उनका अभी बयान आया है वो तो कह रही हैं कि जी हम इस हुकूमत को चाहे नो कॉन्फिडेंस के जरिए या फिर किसी और तरीके के जरिए घर भेजें, लेकिन वक्त आ गया है कि घर भेजना है। तो कैसे भेज रहे हैं फिर? देखिए, हम कोई इमरान खान तो है नहीं कि हम पार्लियामेंट पे जो है हमला करने घुस जाएं, हम पीटीवी के अंदर हमला करने घुस जाएं। फिर इस वक्त का सदर और वजीर आजम एक दूसरे को मुबारकबादें दे, बड़ा नेकी का काम किया है। इमरान खान साहब जो है 11 रुपए जब यूनिट बिजली था तब वो जो है वो बिजली के बिल जलाया करते थे। पिछले 2 महीने के अंदर उन्होंने 10 रुपए से ज्यादा बिजली की यूनिट में इजाफा किया है। और अभी याद रखिए कि IMF से मुआहदा नहीं हुआ। अभी ये जो दुख भरी दास्तान हमें सुना रही थी ना अंदलीप साहिबा, ये इमरान खान के पास तो कैलकुलेटर जो है वो तो पहले से मौजूद था। आपको याद है हमारे दौरे हुकूमत में उन्होंने हर वक्त एक कैलकुलेटर पकड़ा। अच्छा अज़मा साहिबा, बड़ी इंटरेस्टिंग, आप बार बार कह रही हैं, आपने दूसरी तीसरी दफा बात कर दी कि याद रखें ये मुआहदा नहीं हुआ। सो आपको लगता है कि ये खदशा मौजूद है कि उनकी तमाम तर शराइत मानने के बावजूद भी जो हम एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे हुए हैं वो ना हो, कर्जा ना मिले, वो किस्त ना मिले? देखिए, मिल जाएगी तो मतलब हमारे लिए एक तरफ कुआं है एक तरफ खाई है, और उसका नाम है PTI। तो ये हमारे ऊपर अगर ये अब शराइत के इतना कुछ करने के बाद भी अगर हमें वो कर्जा नहीं देंगे, कहेंगे जाओ भाग जाओ, हम भी तुम्हारी बात मानते, तभी पाकिस्तान के लिए नुकसान है। और जो ये कर बैठे हैं उसके बाद तो वैसी तबाही और बर्बादी है आम आदमी की। लेकिन जो मैं बात पूरी करना चाह रही थी वो ये है कि इमरान खान साहब ने कहा था उस वक्त वो यही पोर्ट्रे करते थे, तबाही हो गई, बर्बादी हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन घबराना नहीं है। उनके पास 200 माहिरीन की, मुआशी माहिरीन की टीम है, और वो आते ही जो है वो सब कुछ ठीक कर देंगे। हमने सारी पॉलिसियां बना ली है, सारी तैयारी कर ली है। और फिर तैयारी क्या की? तैयारी की अंडे, मुर्गियां, कट्टे, बच्चे, फिर वो भैंसे बेच दो, फिर वो गाड़ियां दो, फिर वो मैंने गवर्नर हाउस की दीवारें गुजार देनी है, मैंने पाकिस्तान वो वजीर आजम हाउस में यूनिवर्सिटी बना देनी है, और ये उसके साथ मुआशरा ठीक करने निकले थे। जो शौकत तरीन है
उसने खुद चार्जशीट किया असद उमर को, इनके अपने वजीर खजाना जो इस वक्त हैं, उन्होंने कहा कि अगर असद उमर ने उस वक्त टाइम कर लिए होते तो आज IMF की इतनी सख्त शराइत ना होती। यही तो हम रो रहे हैं, यही मेरा पॉइंट था पहले भी कहने का कि पहले भी तमाम सियासी जमातें यानी शर्तों पे आपने इतना बेड़ा गर्क कर दिया जब आपके पल्ले बिल्कुल कुछ नहीं रहा, और IMF को आपका ख्याल पता नहीं चलता अब IMF क्या कर रही है। आपकी कोरोना जो फंड है उसके ऊपर जो एम्बेसडमेंट हुई है, यानी आपकी नजर में प्लान बी भी IMF के पास जाना ही होता, लेकिन नेगोशिएशंस जो हैं वो अच्छे तरीके से हो सकती थी। आप कहती हैं कि इतनी सख्त शराइत मानने की जरूरत नहीं थी। एक जुमला कंप्लीट करने दें। जो हम पहले से कह रहे थे कि अब ये जिन शराइत के ऊपर जा रहे हैं IMF के पास, इनके पास चॉइस नहीं है, क्योंकि अब बेड़ा गर्क कर दिया, टाइमली चले जाते तो शायद हमारी शराइत पे वो मान लेते। अब हमें फिक्र है और हम कहते रहे, आज जो एतराफ़ जुर्म किया है, हमने पहले कहा कि इनके पास अपने इदारों को देने के लिए तनख्वाहें नहीं होंगी, और वही बात अब सच हो रही है और वो मान रहे हैं इस बात को। लेकिन अल्लाह की शान है, जब पाकिस्तान ने IMF का प्रोग्राम कंप्लीट किया था, जब गुर्बत जो है वो 3% थी, जब जो है वो आम आदमी की जिंदगी फिर भी पुरसुकून थी, सरकारी अस्पतालों में दवाइयां टेस्ट होती थे, तब लोगों को मुइशत पे तहफ़्फ़ुज़ात और परेशानी थी। आज हैरत है, किसी को कोई परेशानी नहीं है, ना कोई ट्वीट आती है, ना कोई परेशानी होती है। ठीक, अनलीब, ओके, बिल्कुल सही। अनलीब साहिबा, ये बताइए कि अब जिस तरीके से KPK में जो बल्दियाती इलेक्शन में हुआ, जो फर्स्ट फेज के अंदर हुआ, उसमें आपके KPK के वुज़रा ने खुद कहा कि महंगाई सबब बनी है, महंगाई की वजह से हम लोग इलेक्शन हारे हैं। अब ये तमाम तर चीज़ें जो अभी आप लोगों ने की हैं, ऑब्वियसली इसका बोझ आएगा ही आएगा। आपके गवर्नर जो पंजाब हैं वो खुद बयानात देते हैं कि जी आई ओपनर होना चाहिए ये इलेक्शन हमारे लिए, महंगाई पे अगर हमने कुछ नहीं किया तो फिर पंजाब का जो बल्दियाती इलेक्शन है या KPK का जो अगला फेज का इलेक्शन है, आफ्टर ऑल दिस आपको लगता है कि आप लोग आसानी से जीत सकेंगे वहां पे? अच्छा, वैसे तो मैं ये हैरान होती है, और कल भी हमने नेशनल असेंबली से इसको सवाल किया लेकिन इन पे सांप सूख गया, एक बंदे ने जवाब नहीं दिया। अब ये खड़े होके कह रहे हैं जी KPK से इनको सबक हासिल करना चाहिए। मतलब इनकी जमातें, ये जो बैठे हुए हैं सारे, दो बड़ी जमातें जो बैठे हुए हैं, एक की 1 सीट है, एक की 3 सीटें हैं। मतलब जो सबक इनको हासिल करना चाहिए, ANP की मिला लें, फिर भी हमने जितनी ली है उनसे आधी भी नहीं है। तो पहले तो आप इनसे पूछें कि ये जो इतने बन रहे हैं कि जी हम खड़े हैं अवाम के साथ, तो अवाम ने इनको तहस नहस कर दिया है। मतलब इस काबिल नहीं है कि खड़े होकर कहें कि हमारा KPK में क्या हाल हुआ है। जहां तक KPK का ताल्लुक है, आप तो एनालिसिस कर चुकी हैं, आप अपने बंदे भी भिजवा चुकी हैं। वहां हुआ क्या है, हमने माना है कि हमने टिकटें गलत दी, लेकिन JUI का वहां से नशिस्तें निकाल जाना, PTI के घर से, पेशावर से उनका मेयर मुंतखब हो जाना, ये बहुत बड़ी तशवीश की बात है। हमने बिल्कुल माना इसको, हमने कहा, और जब एनालिसिस किया, आपने भी एनालिसिस किया, तो मतलब एक बंदा हमारा 25,000 वोट ले रहा है, जो उसके खिलाफ खड़ा हुआ है वो 20,000 वोट ले रहा है, और JUIF का जो बंदा है वो 30,000 वोट लेके जीत गया 25,000 के खिलाफ, और टोटल मिला के जो 2 बंदे हमारे थे वो 45,000 वोट ले रहे हैं। हर जगह ये हाल हुआ है, बिल्कुल यही हाल हुआ है। और आपको भी पता है कि हमने खुद माना है कि हमने जो टिकटें दी गई हैं उसके अंदर बहुत गड़बड़ है, और उसके अंदर सारी वो इन्वेस्टिगेशन भी हुई है और लोगों को भी रिस्पॉन्सिबल किया। तो हमने अपनी महंगाई रीजन नहीं है, अपनी सारी ऑर्गेनाइजेशन, हमारी ऑर्गेनाइजेशन हमने तहलील कर दी है। और हमने देखे, इनको करनी चाहिए, क्योंकि इनको तो 1 सीट मिली है जो बोल रहे हैं। ये मतलब ये अहल देखें, ये काबिलियत इनकी देखें कि जो बोल रहे हैं उनकी 1 सीट है, 1, और जो के मतलब 14 साल से सिल में है और 30 साल से ये ऑर्गेनाइजेशन आपने देखा, वो तहलील भी कर दी आपने, तंजीम। लेकिन आपके हैरत की बात ये कि आपके KPK के खुद के वहां के वजीर जो हैं, सूबाई वुज़रा जो हैं, वो महंगाई को रीजन बताते रहे। वो बेचारी सादिया बोल रही, मैं नहीं बोल रही, महंगाई की वजह से हम लोग जो है वो सादिया वो आपको कह रहे नाअहल है। सॉरी, वो आप सुनने ही रही थी ना, वो देखे वो आपको कहीं जा रहे हैं नाअहल है, क्या करें वो आपको जी आपको नाअहल किए जा रहे हैं। वो सादिया बोल रही, आपका कोई ऐब, आपका कोई ऐब नहीं है सवाल इसके कि आप नाअहल है, आप नाअहल है, कोई ऐब नहीं है आप में, आप अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। अच्छा, एक चीज मुझे बताएं, वो नाअहल नहीं, ठीक है,
ایک چیز مجھے بتائیں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو چلے مہنگائی ہے، اگین وہ جنرل الیکشن آنے، بلدیاتی الیکشن آنے، مہنگائی بہت بڑا سبب حکومتوں کا ہوتی ہے الیکشن ہار جانے پہ. یہ خود چانڈیو صاحب بیٹھے ہیں، پی ایم ایل این نے انہیں ہرایا ہی بجلی کی لوڈ شیڈنگ پہ تھا، اور یہ چانڈیو صاحب مانیں گے، اگری کریں گے کہ اس وقت بجلی کا مسئلہ کتنا بڑا مسئلہ تھا. اب مہنگائی اوبیسلی ایک مسئلہ بن چکی ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں چانڈیو صاحب، دوسری طرف ذرا آتے ہیں. دوسرا جو بیسک، ایک تو اکانومی ٹھیک کرنی تھی انہوں نے، لیکن دوسرا اکاؤنٹیبلٹی، احتساب جو تھا، وہ نیریٹو تھا پاکستان تحریک انصاف کا جو ان کے مینیفیسٹو کا حصہ تھا. وہاں وزیر اعظم صاحب کا یہ اعتراف کرنا پچھلے دنوں کہ احتساب میں بھی اس طریقے سے وہ کامیاب نہیں ہوئے جیسے وہ چاہتے تھے، کیونکہ پروسیکیوشن آڑے آ جاتی ہے، ویک پروسیکیوشن ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس کا بھی کوئی دھچکا لگے گا پی ٹی آئی کو؟ یہ تو دھچکا ہی دھچکا ہے، اس حکومت کا نام ہی دھچکا حکومت ہے، دھکے پہ چل رہی ہے، ابھی دھکا رک جائے گا انشاءاللہ جلدی. لیکن میں آپ کو بتاؤں، یہ پختونخوا میں بھی اپنے کارنامے بتا رہے ہیں. آج میں اخبار میں پڑھ رہا ہوں ایک بچی کے ساتھ ان کے والد کی تصویر، والدہ کی، وہ کہہ رہے ہیں ہماری بچی کے دل کا آپریشن کے لیے 55-56 لاکھ انہوں نے مانگے تھے، لیکن سندھ حکومت نے گمبٹ ہاسپٹل میں وہ سرے سے مفت کیا ہے، 1 روپیہ ہمارا خرچ نہیں. پھر بھی ڈوب نہیں مرنا چاہیے، پھر بھی سندھ حکومت کو گالیاں دیں گے. آپ نے کیا کیا بتائیں نا، آپ نے کیا کیا ہے؟ اور یہ کہہ رہے ہیں ہم اتنے سالوں سے پختونخوا بھی کیا، تو کیا آپ نے کر دیا ہے وہاں؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایمانداری کی بات ہے، یہ حکومت اس ملک کے لیے بوجھ ثابت ہو رہی ہے. لیکن میں پھر بار لیکن اب ان کو، میری بہن ہے وہ، ان کو تو یہی کرنا ہے، نہیں کریں گی تو وہ ڈانٹ کھائیں گی ان کے وزیر اعظم کی. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں ایمان، میں بار اپنے جملے کو دہراتا رہتا ہوں، ان کے لیے کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی پیشی نہیں ہے، ان کے معاملے میں کوئی شکایت سنی نہیں جا رہی ہے. ورنہ پہلے دن سے لے کر یہ جو آپ نے ابھی سب بتایا، وزیر اعظم ہاؤس کو یوں کر دوں گا، گورنر ہاؤس گرا دوں گا، یوں کروں گا، یہ سب کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے آج ایک کمال کی بات کر دی ہے، مجھے اچھا لگتا ہے. ویسے بھی میں آپ کی تعریف کرتا رہتا ہوں، لیکن آج آپ نے بڑا اچھا کہا ہے کہ ادھر کنواں ہے، ادھر کھائی ہے، پی ٹی آئی. آپ نے اتنا اچھا قوم کو نعرہ دے دیا ہے آج، اور میرا یہ پیغام سن رہے ہوگا پورا پاکستان، یہی نعرہ لگنا چاہیے، ادھر کنواں ادھر کھائی، پی ٹی آئی. یہ بات تو سچی ہے، بیڑا غرق کیا ہوا انہوں نے، ان کو سادے بھی ان کو حساب دینا. چلیں آپ نے ایک نعرہ تباہی کر کے رکھ بنا دیا پی ٹی آئی کے لیے. انہوں نے اس بار کو بھی سلامتی کے حوالے سے، اس بار کو بھی سلامتی کے حوالے سے جتنے اعترافات وزیر اعظم نے کیے، یہ کوئی اور وزیر اعظم کرتا تو کب کا وہ قتل کے مقدمے میں پھانسی چڑھ گیا ہوتا. لیکن فی الحال یہ شہزادے ہیں ہمارے، انوکھے لاڈلے ہیں، جب تک ان پہ ہاتھ ہے یہ لاڈلے رہیں گے. پھر ایسے لاڈلے بھیک مانگتے رہتے، تو جب تک وہ شہزادے ہیں تب تک آپ کو لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے چانڈیو صاحب، مجھے ایک بریک لینے کے بعد کی ڈسکشن کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. پاکستان تحریک انصاف احتساب کو یقینی بنانا چاہتی تھی اور یہ کہتی تھی کہ ہمارے منشور کا حصہ ہے. پھر جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آ گئی تو ہمیں یہ بتایا گیا کہ کیسے جو ماضی کے حکمران ہیں وہ اربوں روپیہ ملک کا لوٹ کے باہر لے گئے ہیں. شہزاد اکبر صاحب پریس کانفرنسز کرتے تھے، باقاعدہ وہ بینکس کا اور پورا احوال، پوری ڈیٹیل جو ہے وہ عوام کے سامنے اس پریس کانفرنس کے اندر رکھی جاتی تھی. اب اربوں روپیہ جو ملک کا لوٹا ہوا واپس لانا تھا وہ تو عظمہ صاحبہ نہیں آیا، بلکہ ایک دھیلا بھی ملک میں واپس نہیں آیا. آج وہ بلکہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ حکومت نے کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کو واپس لے کر آئیں گے، ہر حالت میں لے کر آئیں گے. لیکن اب شہزاد اکبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب خود کو ہائی کمیشن کے حوالے کر دیں. تو پھر نواز شریف صاحب والنٹیریلی ہی چلیں کر دیں تاکہ یہ چیزیں تو ہو جائیں نا، وہ خود کو ہائی کمیشن کے حوالے بھی کر دیں اور والنٹیریلی پیسہ واپس کر دیں، جو شہزاد اکبر صاحب نہیں کر سکے. پہلے ہی سال مولانا چانڈیو صاحب یہ بنا دیا تھا نعرہ کہ یہ ایک طرف کھائی ہے اور ایک طرف کنواں، ایک طرف کھائی، پی ٹی آئی. اور مجھے تو پہلے پتا تھا یہ کنواں اور کھائی ہیں، اور وہ پاکستان کی قوم نے جن کو تبدیلی کا تھوڑا بہت شوق چڑھا تھا
وہ انہوں نے دیکھ بھی لیا. محترمہ دلیپ صاحبہ جو فرما رہی ہے, مطلب کمال ڈٹائی کا عالم یہ ہے کہ فیفن کی رپورٹ کے مطابق پہلے تو یہ ہمیں طے کر کے بتا دیں کہ آپ کی پارٹی میں کون سی بات پہ ہمیں جو ہے وہ بات کا جواب دینا ہے. ایک طرف کہتے ہیں ہماری پارٹی میں کوئی ایگزسٹ نہیں کرتا, صرف بلے کا نشان اور عمران خان کا نمائندہ جو ہے وہ کاؤنٹ کرتا ہے. اب بلے کے نشان کو فیفن کی رپورٹ کے مطابق ان کو وفاقی اور صوبائی حکومتیں ہوتے ہوئے یہ پاکستان کی وہ سب سے زیادہ غیر مقبول حکومت ہے جس کو اپنے دور حکومت میں ہی لوکل باڈی سے منہ کی کھانا پڑی. کنٹونمنٹ الیکشن میں بھی یہی ہوا تھا, ضمنی انتخابات میں بھی ان کے ساتھ یہی ہوا, لیکن آپ کو پتا ہے کہ ان کی مرغے کی ایک ٹانگ ہی رہے گی. اب اس کے اوپر فیفن کی رپورٹ کے مطابق پی ٹی آئی کے خلاف 87% لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے, 87%, اور باقی ووٹ ان کے حق میں پڑا ہے. میں ویسے وہ ڈھونڈنا چاہتی ہوں, وہ ماشاءاللہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کو بغیر ہوروں کے ٹیکے کے بھی نیا پاکستان نظر آتا ہے. جو غصہ نکالا نا پرویز خٹک نے, وہ کیوں نکالا؟ چونکہ نوشہرہ میں 3-4 دن پہلے ان کے ساتھ بہت بری ہوئی ہے. ان کے خلاف جو نعرے لگے ہیں مہنگائی کے اوپر, ان کے ساتھ جو لوگوں نے ان کی درگت بنائی ہے, وہ اس کے بعد کوئی ایک کے پی کے اندر ان کے بہت سارے ایم پی ایز جو ہیں عوام کے بیچ میں سے بھاگتے ہوئے پائے گئے. وہ جو شوکت یوسفزئی ہیں, ان کی فوٹیجز میں سامنے آئی, وہ بھاگ رہے تھے, عوام پیچھے پیچھے تھی. تو یہ ان کے حالات و واقعات ہیں. ہم نے تو ایڈجسٹمنٹ کی نا, ہم نے ایڈجسٹمنٹ کر کے پھر بھی آپ کو ہر دفعہ ضمنی انتخابات ہو, کنٹونمنٹ الیکشن ہو, یہ کے پی کا پہلا فیز ہے. اور ابھی تو دیکھیے ہوتا ہے کیا, پنجاب میں بتائیں گے آپ کو کہ آپ کے ساتھ اگر گلی محلے کے اندر آپ کے ساتھ یہ نہ ہو, اگر یہ کیمپین کرنے کے قابل رہ کے جو کر دیا ہے, تو پھر میرا خیال ہے کہ ہمیں تو سیاست کرنے کا حق ہی نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اگر یہ نیا پاکستان جہاں پر دیکھیں خود باجی علیمہ جو ہیں وہ سلائی مشینیں چلا کے ارب پتی بن گئی, ہماری باری آئی ہے تو سلائی مشینیں مہنگی کر دی ہیں. یہ کیا طریقہ کار ہوا بھائی؟ ہمیں کیوں نہ عربی سلائی مشینیں میں واقعی مہنگی کر دی ہیں انہوں نے اس منی بجٹ کے بعد. ٹھیک ہے, ابتدائی خیر ہوتا ہے کیا, آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. اندلیب عباس صاحبہ, دیکھیں ایک تو یہ کہ ان کا برا حال ہے, مطلب اگر پتہ نہیں کتنے فیصد ہمارے خلاف کہہ رہے ہیں, تو ان کی جو سیٹیں آئی ہیں اس کا مطلب ہے 95% ان کے خلاف ووٹ پڑا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جس بندے کی بات کر رہی ہے ماشاءاللہ, یہ ملک مقصود جو ہیں, یہ چپڑاسی تھے, ان کی 25,000 تنخواہ تھی, ان کے اکاؤنٹ میں سے 374 کروڑ روپیہ نکل آیا. محمد اسلم کیشیئر تھے, ان کی 10,000 تنخواہ تھی, ان کے اکاؤنٹ میں سے 1,700 کروڑ نکل آیا. اظہر عباس جو ہے وہ کلرک ہے, 9,000 تنخواہ تھی, ان کے اکاؤنٹ میں سے 1,600 کروڑ نکل آیا. یہ 16 بندے یہاں ہیں, آپ فکر نہ کریں, جو مرضی انہوں نے کر لیا, جو مرضی یہ کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ کل جب بل پیش ہو رہے تھے ان کا کیا حال تھا, ان کے بندے بھاگ گئے, بلاول بھاگ گیا, زرداری بھاگ گئے, اور شہباز شریف بھاگ گئے. ہم سارے وہاں بیٹھے ہوئے تھے, یہ بھاگ گئے بل جب اسٹیٹ بینک کا بل پیش ہوا, جو ان کو اتنی پرواہ ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے, سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت ان کا یہ حال ہے کہ نون لیگ لنڈن اور نون لیگ لاہور جو ہے وہ ایک جس کو کہتے ہیں پانی پت کی جنگ میں ہے. جہاں شہباز شریف جاتے ہیں وہاں مریم نہیں جاتی, جب مریم تقریر کرتے ہیں شہباز شریف نہیں تقریر کرتے. اور وہ شہباز شریف کہتے ہیں جی میں اپنا سی وی جو ہے وہ گیٹ نمبر 4 پہ لے کے پہنچا ہوا ہوں, اور مریم کہتی ہے کہ جی زبیر کو میں نے بھیجا تھا, جب پاکستان مسلم نواز اگلے جنرل الیکشنز کے لیے اپنے وزیر اعظم کو نامینیٹ کریں گے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں, چلیے واپس اگر نہیں آتے یا آپ نہیں بھی لا سکتے, تو وہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں اگر یہ لوٹرز ہیں, منی لانڈررز ہیں, جو بھی پیسہ یہ باہر اربوں خربوں لے کے گئے ہیں, وہ ملک میں کب واپس لائیں گے آپ؟ وہ کیوں نہیں آ رہا؟ وہ شہزاد اکبر صاحب کا جو ایسٹ ریکوری یونٹ تھا وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ میری بات سنیں, پہلے تو آپ کمپیئر کر لیں, 10 سال میں جو نیب کی ریکوری تھی وہ 250 ارب تھی, اور ہم نے 5.5 ہمارے دور میں 550 ہے, لیکن یہ کچھ بھی نہیں ہے. ایون فیلڈ کے جو فلیٹس ہیں اور وہ جو سارے ہیں, لیکن قومی خزانے میں تو 5-6 ارب جمع ہوا, نے باہر نکالا ہوا. نہیں, قومی خزانے میں 5-6 ارب اس لیے ہوا کہ اگر آپ نے جیسے وہ انہوں نے کیا تھا, سیف الملوک نے قبضہ کیا ہوا تھا گورنمنٹ پراپرٹی پہ, تو وہ جو وقف کا ٹرسٹ ہے وہ پراپرٹی واپس وقف کے ٹرسٹ پہ جائے گی,
وہ پیسہ نیب کے اکاؤنٹ میں نہیں جائے گا. جن جن کی پراپرٹیز پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا تھا وہ واپس وہاں گئی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سارا پیسہ آپ کو بالکل, آپ کا کیا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کیوں نہیں واپس آ رہے, اور آپ کا کیا خیال ہے کہ شہباز شریف 2 دفعہ بھاگتے ہوئے پکڑے کیوں گئے ہیں؟ وہ اس لیے کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہاں یہ عمران خان ہے, یہ نہیں ہوگا کہ ڈیل ہوگی اور یہ باہر چلے جائیں گے, آخری سانس تک ان سے ایک ایک پیسہ نکلوایا جائے گا. ٹھیک ہے چلیں چانڈیو صاحب کوئکلی, کوئی ڈیل نہیں ہو رہی, کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. یہ عمران خان صاحب کئی دفعہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ کوئی این آر او کی توقع نہ رکھیں. میں ایک کوئک کامنٹ لے لوں چانڈیو صاحب سے, ٹائم تھوڑا ہے جی. بس بات ختم ہو گئی. انہوں نے گورنر ہاؤس بھی گرا دیے, انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں بھی اسکول کھلوا دیا ہے, انہوں نے نوکریاں بھی دے دی, کروڑ گھر بھی بنا کے دے دیے, قرضے بھی دے دیے, کامیاب نوجوانوں کو انہوں نے شملے اور پگڑیاں بھی بنا لیے, لنگر خانے بھی چلا دیے, بھوک بھی ختم کر دیے, ڈیم بھی بنا دیے. انہوں نے سعدیہ بی بی سب کچھ کر دیا ہے اور کچھ بھی نہیں, بس کامیاب ہو گئے. اب جائیں آگے, بس اور کچھ نہیں. چانڈیو صاحب جب دنیا کے کام نہیں دیکھیں جب دنیا کے کام ختم ہو گئے تو پھر آگے جا کے آخرت بہتر کریں نا. انہوں نے کام سب کر لیے ہیں, اب یہ جائیں خیر سے, اس ملک کو چھوڑیں, مہربانی کریں ہم پر. چلے جی عظما, جی عظما. دیکھیے یہ نا چور چوری سے جائے سینہ زوری سے نہ جائے, ان کا وہ عالم ہے. اور بی بی جو خود اب اپنے پارلیمانی پارٹی میں اپنے وزیروں سے ذلیل و خوار ہو رہا ہے, جو وہاں پہ جو ہے آپ کی پارٹی کا وہ جو ہے وہ ہونے کو تیار ہے, وہ ہماری میں دیکھ رہی ہے نون اور شین, یہ تو بڑی دیر کا شوق ہے آپ کا, وہ پورا نہیں ہوا. بیوی اپنی پارٹی سنبھالو جہاں پہ ہر بندہ جو ہے نا بھاگنے کو تیار ہے. اور وہ اس کو جمہوریت کا حسن بھی کہتے ہیں. بہرحال چلیں, انفارچونیٹلی آئی رن آؤٹ آف ٹائم, آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہے. بہت شکریہ بخاری صاحبہ, اندلیب عباس صاحبہ اور سینیٹر مولا بخش چانڈیو صاحب آپ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ, آئی سی یو ٹمورو انشاءاللہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.